अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको सैर करवाएंगे एक ऐसे मुस्लिम कंट्री की जो तारीख की किसी किताब से कम नहीं है, जहाँ के लोग ज़्यादा अमीर तो नहीं लेकिन इसके बावजूद बहुत खुशहाल हैं और मेहमान नवाजी में सबसे आगे हैं। एक ऐसा मुल्क जिसे औलियाए कराम का वतन कहा जाता है। जी हाँ, आज हम आपको सैर करवाएंगे उज़्बेकिस्तान की। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि उज़्बेकिस्तान में कौन से औलियाए कराम के मज़ार हैं, उज़्बेकिस्तान की तारीख क्या है और यहाँ के लोगों का रहन सहन कैसा है, विजिटर्स कौन से मुकामात सबसे ज़्यादा विज़िट करते हैं और पाकिस्तान से इस मुल्क का वीज़ा लगवाने का क्या तरीका है। इसके अलावा इस मुल्क के बारे में ऐसे हक़ाइक़ बताएंगे जो आपने पहले कभी नहीं सुने होंगे। तो चलिए अपनी इस शानदार वीडियो का आगाज़ करते हैं। दोस्तों, इस मुल्क का ऑफिशियल नाम रिपब्लिक ऑफ उज़्बेकिस्तान है। इसका मतलब है उज़्बेक लोगों की सरजमीन। इस मुल्क से हमारी वाकफियत जज्बाती भी है, रूहानी भी और अक़ली तौर पर भी बहुत ज़्यादा है। इसकी ख़ास वजह यहाँ के मुहद्दिसीन, औलियाए कराम और एक तारीख़ी नाम जिसको अमीर तैमूर कहते हैं। यह तारीख़ के बड़े फ़ातिहीन में से एक था जिसने दुनिया के बड़े बड़े ममालिक को फ़तह किया। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को कौन नहीं जानता और उनको कौन नहीं जानना चाहता, जो तारीख़ के बहुत बड़े मुहद्दिस गुज़रे हैं। इस मुल्क के रकबे की बात की जाए तो इसका कुल रकबा तकरीबन 4,48,978 मुरबा किलोमीटर है और अगर आबादी की बात करें तो इसकी कुल आबादी तकरीबन 35 मिलियन के करीब है। इस मुल्क के जुनूब मगरिब में तुर्कमानिस्तान, शुमाल में कज़ाकिस्तान, जनूब में ताजिकिस्तान और मशरिक में किर्गिस्तान है। ये एक लैंड लॉक्ड कंट्री है, मतलब ये कि इसके किसी भी तरफ समंदर नहीं लगता। दोस्तों, यहाँ के लोग न सिर्फ इल्म और तारीख़ में आगे हैं बल्कि उनकी मेहमान नवाजी और मोहब्बत भी पूरी दुनिया में मशहूर है। अगर आप चाहते हैं कि गुर्बत में भी खुशहाल और मुतमईन ज़िंदगी गुजारना सीखें तो उज़्बेकिस्तान के लोगों से बेहतर उस्ताद आपको कोई नहीं मिलेगा। यहाँ के बाज़ार, मस्जिदें और तारीख़ी मकामात आपको ऐसा महसूस कराएंगे कि जैसे आप बहुत पुराने वक्त में सफ़र कर रहे हों। उज़्बेकिस्तान की सकाफ़त और तारीख़ हर किसी को हैरान कर देती है। उज़्बेकिस्तान के बारे में एक और हैरान कुन हकीकत ये है कि यहाँ कानून की बहुत सख्त पाबंदी की जाती है। आम शहरों में आपको पुलिस या सिक्योरिटी गार्ड्स नहीं दिखाई देंगे और ये चीज़ इस मुल्क की अमन व अमान की सूरत हाल को ज़ाहिर करती है। दोस्तों, अगरचे उज़्बेकिस्तान एक गरीब मुल्क है और आम लोगों की आमदनी तकरीबन $100 माहाना है, लेकिन आपको यह जानकर हैरानी होगी कि पिछले 10 सालों में यहाँ कोई भी बाइक, कोई भी साइकिल या कोई भी गाड़ी तक चोरी नहीं हुई। ये वाकई एक हैरान कुन बात है जो लोगों की ईमानदारी और इखलाकियात को ज़ाहिर करती है। उज़्बेकिस्तान सैर व सयाहत के लिहाज से भी बहुत अहम मुल्क है। यहाँ हर साल लाखों लोग आते हैं ताकि हज़रत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह और इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ारात को देख सकें। इसके अलावा यहाँ हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर का कुरान पाक भी मौजूद है जो अपनी अहमियत के लिहाज से दुनिया भर में मशहूर है। दोस्तों, यहाँ के तारीख़ी मकामात भी लाजवाब हैं। बाहर के मुल्कों से लोग यहाँ आकर बुअली सीना और अल-ख़वारिज़मी जैसे अजीम उलमा की यादगारें देखते हैं जिन्होंने साइंस, तिब और अलजबरा जैसे उलूम में दुनिया को हैरान कर दिया। दोस्तों, आज हम अगर यूरोपीय ममालिक में मेडिकल के शोबे में तरक्की देखें तो हम हैरान रह जाते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये सब बुअली सीना की वजह से है। ये बात आपको बिल्कुल अजीब लगी होगी, लेकिन ये बात दुरुस्त है क्योंकि बुअली सीना की एक किताब है जिसका नाम है अल कानून फिल तिब, जो आज भी यूरोप की मेडिकल की यूनिवर्सिटियों में पढ़ाई जाती है और उनके मेडिकल के निसाब का तकरीबन 70% हिस्सा इसी एक किताब से लिया जाता है। इसके अलावा क्या आप जानते हैं कि आजकल जो सर्जरी के लिए आलात इस्तेमाल होते हैं ये भी ज़्यादातर बुअली सीना ने ही ईजाद किए थे। दोस्तों, अगर हम हदीस और इस्लामी तारीख़ की बात करें तो एक नाम सबसे ऊपर आता है और वो है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह। इमाम बुखारी 194 हिजरी में उज़्बेकिस्तान के खूबसूरत शहर बुखारा में पैदा हुए। उनका असल नाम मोहम्मद बिन इस्माइल था। बचपन ही से इनको इल्म हासिल करने का बहुत शौक़ था और उन्होंने बचपन ही में कुरान हिफ़्ज़ कर लिया था और उसके बाद हदीस की तालीम हासिल करना शुरू की। उनकी सबसे बड़ी अहमियत ये है कि उन्होंने सही अहादीस जमा की और उन्हें एक मुनज़्ज़म किताब में तरतीब दिया जिसे आज हम सहीहुल बुखारी के नाम से जानते हैं। ये एक ऐसी किताब है जो कुरान मजीद के बाद सबसे ज़्यादा सही और मुस्तनद मानी जाती है और पाकिस्तान में जितने भी मसलक हैं उन समेत पूरी दुनिया के उलमा इस पर एतमाद करते हैं। इमाम बुखारी ने दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों का सफ़र किया ताकि वो सही और मुस्तनद अहादीस हासिल कर सके। वो एक एक हदीस के सही और गलत के बारे में जानने के लिए कई 100 किलोमीटर का सफ़र किया करते थे। उनके सफ़र में मिस्र, इराक, शाम, हिजाज और कई दीगर ममालिक शामिल हैं।
ان کا مقصد ہمیشہ یہی تھا کہ ہر حدیث کی سچائی کو یقینی بنایا جائے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ 62 سال کی عمر میں 256 ہجری میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے، اور ان کا مزار سمرقند سے 25 کلومیٹر دور ایک چھوٹے سے گاؤں میں موجود ہے۔ ہر سال ہزاروں لوگ یہاں آتے ہیں تاکہ ان کی تعلیمات اور خدمات کو یاد کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے۔ دوستو، ازبکستان کے ہوٹلز اور ریسٹورانٹس بھی بہت اعلیٰ معیار کے ہیں، لیکن زیادہ مہنگے نہیں ہوتے، اور سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ یہاں کے لوگ بہت خوش مزاج اور مہمان نواز ہوتے ہیں۔ جب وہ آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہیں تو وہ اپنے دائیں ہاتھ کو سینے پر رکھ کر بڑے پیار سے کہتے ہیں رحمت، جس طرح آپ نے اکثر ترکش ڈراموں میں دیکھا ہوگا۔ یہاں کے لوگ کھانے کی میز سجانے میں بھی ماہر ہیں، اور گرین ٹی اور بلیک ٹی بہت شوق سے پیتے ہیں۔ دنیا کے زیادہ تر ریسٹورانٹس میں لوگ کھانا کھاتے ہیں اور فوراً اٹھ کر چلے جاتے ہیں، لیکن ازبکستان کے ریسٹورانٹس میں لوگ اتنے لطف اندوز ہوتے ہیں کہ جانے کا دل ہی نہیں کرتا۔ یہ لوگ دنیا کا سب سے مزیدار پلاؤ بنانے میں بھی مشہور ہیں۔ بر صغیر میں بھی پلاؤ کا رواج ازبکستان کے لوگوں نے ہی متعارف کرایا۔ اگر کرنسی کی بات کریں تو ازبکستان کی کرنسی کا نام سوم ہے۔ ایک پاکستانی روپیہ تقریباً 44 سوم کے برابر ہے، اور ایک بھارتی روپیہ تقریباً 143 سوم کے برابر ہے۔ ایک اور حیران کن حقیقت یہ ہے کہ جب ازبکستان سوویت یونین سے آزاد ہوا تو سب سے پہلے اس ملک کو تسلیم کرنے والے ممالک میں پاکستان کا نام سر فہرست تھا۔ اسی محبت کے نشان کے طور پر ازبکستان میں اپنا ٹائم زون بھی پاکستان کے مطابق رکھا، یعنی اگر پاکستان میں 12 بج رہے ہوں تو ازبکستان میں بھی 12 ہی بج رہے ہوتے ہیں۔ دوستو، یہ خطہ ہمیشہ سے چائنا اور یورپ کے درمیان تجارتی راستوں کا ایک اہم مرکز رہا ہے۔ 7ویں صدی عیسوی میں عرب فاتحین یہاں پہنچے اور اسلام کا پرچم یہاں پر بلند کیا۔ اس کے بعد 13ویں صدی عیسوی میں چنگیز خان کی منگول فوجیں اس علاقے پر حملہ آور ہوئیں۔ ان کا حملہ اتنا خوفناک تھا کہ پورا علاقہ تہس نہس ہو گیا، شہروں کے شہر برباد ہو گئے، لیکن بعد میں اس علاقے نے دوبارہ ترقی کا سفر شروع کیا۔ 14ویں صدی عیسوی میں یہ خطہ 4 بڑی ریاستوں کی کشمکش کا مرکز بن گیا۔ سلجوق سلطنت ختم ہوئی، ایوبی ریاست بھی کمزور ہو گئی، اور بازنطینی سلطنت بھی اپنی طاقت کھونے لگی، اور منگولوں کا طوفان بھی آخرکار چین تک محدود ہو گیا، اور اس علاقے میں ایک نئی طاقت کے ابھرنے کے مواقع پیدا ہو گئے۔ 1336 میں ازبکستان میں ایک عظیم شخصیت اور ایک بڑا فاتح پیدا ہوا جس کا نام تھا امیر تیمور۔ امیر تیمور کو دنیا کے عظیم فاتحین میں شمار کیا جاتا ہے۔ وہ بچپن ہی سے غیر معمولی صلاحیتوں کا مالک تھا۔ اس نے صرف 10 سال کی عمر میں قرآن پاک حفظ کر لیا تھا۔ امیر تیمور دونوں ہاتھوں سے ایک ہی وقت میں کام کرنے کی صلاحیت رکھتا تھا، اور اس کی اس قیادت کے جوہر بہت جلد واضح ہو گئے تھے۔ 1370 میں تیمور نے منگولوں کو شکست دی اور اپنے ملک کے بہت سے بڑے بڑے شہر واپس حاصل کر لیے۔ انہوں نے نہ صرف اپنے ملک کو مضبوط کیا بلکہ اپنی فوجی حکمت عملی سے پورے وسطی ایشیا میں امن قائم کیا۔ 1398 میں تیمور نے ہندوستان کی طرف قدم بڑھایا، ملتان اور دیپال پور سے ہوتے ہوئے دسمبر 1398 میں دلی فتح کر لی۔ تیمور کا انتقال 1405 میں ہوا، لیکن اس کی جنگیں اور جنگوں میں حکمت عملی آج بھی تاریخ میں سنہری باب کی طرح یاد کی جاتی ہے۔ دوستو، بعد میں اس خطے پر 1876 میں برطانیہ نے قبضہ کیا۔ اس کے بعد سوویت یونین کے دور میں یہ ملک ایک اہم رکن رہا، اور آخرکار 1991 میں سوویت یونین کے زوال کے بعد ازبکستان نے آزادی کا اعلان کر دیا۔ دوستو، یہ ملک دنیا کے سستے ترین ممالک میں شمار ہوتا ہے۔ یہاں مرد اور عورتیں دونوں کام کرتے ہیں اور بہت زیادہ محنتی ہیں۔ لوگ ازبک زبان بولتے ہیں جو ترکی زبان سے کافی زیادہ ملتی جلتی ہے، جس طرح پاکستان کی اردو اور انڈیا کی ہندی بہت زیادہ ملتی جلتی ہیں۔ اس ملک کا دارالحکومت تاشقند ہے۔ یہ پاکستان سے تقریباً 2 گھنٹے کی فلائٹ پر ہے۔ یہ شہر بہت پرامن اور خوبصورت ہے، اور اس کی آبادی تقریباً 20 لاکھ ہے۔ 1966 میں ایک زلزلہ آیا تھا جس نے اس پورے شہر کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا، لیکن اس کے بعد اس پورے شہر کو دوبارہ سے تعمیر کیا گیا۔ اس ملک کا دوسرا بڑا شہر ہے سمرقند۔ یہاں حضرت دانیال علیہ السلام کا مزار بھی موجود ہے، جس کے بارے میں دنیا کے 2 بڑے ممالک دعویٰ کرتے ہیں۔ ایک ہے ایران اور دوسرا ہے ازبکستان۔ دوستو، اسی سمرقند میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کزن حضرت اسامہ بن عباس کی قبر بھی موجود ہے۔ اس شہر کے گنبد زیادہ تر نیلے فیروزی رنگ کے ہیں، اور امیر تیمور کے زمانے میں یہاں کی عمارتیں بہت خوبصورتی سے بنائی گئی تھیں۔ دوستو، سمرقند کی روٹیاں بھی بہت مشہور ہیں۔ اگر آپ کبھی یہاں آئیں تو ایک بار ضرور چکھیں۔ اگر ہم ویزا کی بات کریں تو اس کے لیے آپ کو 3 چیزوں کی ضرورت ہوگی: انویٹیشن لیٹر، فلائٹ ٹکٹ اور پاسپورٹ۔
یہ سب چیزیں آپ کو اسلام آباد میں موجود ازبکستان کی ایمبیسی میں جمع کروانی ہوگی۔ ویزا عموماً 1 سے 2 دن میں آسانی سے مل جاتا ہے۔ اگر فلائٹ کی بات کریں تو پاکستان سے تاشکند کی فلائٹ تقریباً 2 لاکھ روپے کے قریب ہے۔ اگر آپ کو موقع ملے تو اس کنٹری کو ضرور وزٹ کریں، کیونکہ یہ کنٹری واقعی بہت شاندار ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ہماری بہت ہی دلچسپ اور انفارمیٹیو ویڈیو۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی کامنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔